हजरत आदम अलैहिस्सलाम के दुनिया से जाने के बाद पूरी दुनिया में जितने भी आदमी थे सब लोग 1000 साल तक तौहीद पर कायम रहे। सब लोग अल्लाह की इबादत करते थे और किसी की इबादत नहीं करते थे। बड़े नेक लोग थे। उन लोगों के बाद जो नस्लें दुनिया में आईं, शैतान ने उन लोगों के दिलों में वसवसा डाला कि जो तुम्हारे नेक बुजुर्ग लोग थे उनको इज्जत देने के लिए उनकी बुत बनाओ। उन लोगों ने 5 बुजुर्ग लोगों के बुत बनाए, लेकिन वो लोग उन बुतों की इबादत नहीं करते थे। उनके बाद की जो नस्लें आईं, इन 5 बुजुर्गों की, जिनका नाम था वद, सुवा, यगूस, यऊक और नस्र, सारे लोग इन बुतों की ही इबादत करने लगे और शिर्क आम हो गया। इन लोगों को जब कोई परेशानी होती या मन्नत मांगनी होती थी तो वो लोग अल्लाह को छोड़कर इन बुतों से मांगा करते थे और सारे लोग इन बुतों को देवता मानने लगे। वद को ताकत और शक्ति का देवता मानते थे, सुआ को सुंदरता और कृपा की देवी मानते थे, यगूस को बहादुरी और वीरता का देवता मानते थे, यऊक को तेज गति का देवता मानते थे और नस्र को ऊंचाई और उड़ान का देवता मानते थे। और इन्हीं मूर्तियों के इर्द गिर्द लोग त्योहार मनाने लगे। धीरे धीरे अंधविश्वास और झूठे खुदाओं का साम्राज्य बन गया। तब अल्लाह ने अपनी रहमत से हजरत नूह अलैहिस्सलाम को इस कौम की हिदायत के लिए पैगंबर बनाकर भेजा। तो उन लोगों से हजरत नूह अलैहिस्सलाम कहने लगे, ऐ मेरी कौम, मैं तो तुम्हें साफ साफ डराता हूँ और समझाता हूँ कि तुम लोग अल्लाह की इबादत करो और उसी से डरो और मेरी इताअत करो, तो अल्लाह तुम्हारे गुनाह बख्श देगा। हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को समझाया, मैं तुम्हें उस खौफनाक दिन से डराने आया हूँ जब तुम्हारे गुनाहों का हिसाब होगा। उनकी बात को सुनकर उनके कौम के चंद सरदारों ने कहा, नूह, हम तो यकीनन देखते हैं कि तुम खुल्लम खुल्ला गुमराही में पड़ा हुआ देखते हैं। तुम हमें जो सिखाना चाहते हो वह हमें गलत लगता है। हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने कहा कि ऐ मेरी कौम, मुझमें गुमराही वगैरह तो कुछ नहीं, बल्कि मैं तो परवरदिगार आलम की तरफ से रसूल हूँ। मैं तुम्हारे लिए वही पैगाम लाया हूँ जो अल्लाह ने मुझे दिया है। हजरत नूह अलैहिस्सलाम जब अपनी कौम को ईमान की दावत देते तो वह अपनी कानों में उंगलियां डाल लेते, कपड़े ओढ़ कर छुप जाते। नूह अलैहिस्सलाम अपनी कौम को ऐलान करके तो कभी अकेले में ईमान की दावत देते और उनसे कहते, अल्लाह ही तुम्हारा सच्चा रब है, उसी ने तुम्हें बनाया है और उसी रब की परस्तिश करो और अपने परवरदिगार से मगफरत की दुआ मांगो, बड़ा बख्शने वाला है और तुम पर आसमान से मूसलाधार पानी बरसाएगा, माल और औलाद में तरक्की देगा और तुम्हारे लिए नहरें जारी करेगा। और तुम्हें क्या हो गया है कि तुम अल्लाह की अजमत का जरा भी ख्याल नहीं करते? क्या तुमने गौर नहीं किया कि अल्लाह 7 आसमान क्यों बनाए और उसी अल्लाह ने उसी आसमान में चांद को नूर और सूरज को रोशन चिराग बना दिया और अल्लाह ही ने तुमको जमीन से पैदा किया, फिर तुमको उसी में दोबारा ले जाएगा और कयामत में उसी से निकाल कर खड़ा करेगा। और तुम लोग उन बुतों की परस्तिश मत करो। लेकिन उनकी कौम ने उनकी एक ना सुनी और उल्टा वह उनके खिलाफ ही हो गए। उनकी कौम ने कहा, हम अपने माबूदों को कभी नहीं छोड़ेंगे। हम लोग वद, सुआ, यगूस, यऊक और नस्र की पूजा करते रहेंगे। हजरत नूह अलैहिस्सलाम के कौम में जो सरदार और अमीर लोग थे, उन्होंने हजरत नूह अलैहिस्सलाम से कहा, हम तो तुम्हें अपने जैसा ही एक आदमी समझते हैं। फिर हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने उन लोगों से कहा, क्या तुम्हें उस बात पर ताज्जुब है कि तुम्हारे पास तुम्ही में से एक आदमी के जरिए से तुम्हारे परवरदिगार का हुक्म आया है कि वह तुम्हें अजाब से डराए ताकि तुम परहेजगार बनो। ये अल्लाह की रहमत है कि वह तुम्हें चेतावनी देकर तुम्हें सही रास्ते पर लाना चाहता है। फिर अमीर लोगों ने हजरत नूह अलैहिस्सलाम से कहा, तुम्हारे साथ जो लोग ईमान लाए हैं वो हमारे समाज के सबसे गरीब और नीच लोग तुम्हारा पैरवी करते हैं और हम तो अपने ऊपर तुम लोगों की कोई फजीलत नहीं देखते हैं, बल्कि तुमको झूठा समझते हैं। और उनके कौम के सरदारों ने यह भी कहा, जब कमीनों, मजदूरों वगैरह ने लालच में आकर तुम्हारी पैरवी कर ली है तो हम तुम पर क्या ईमान लाएं? तो हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने कहा, ये लोग जो कुछ करते थे मुझे क्या खबर और क्या गरज है? इन लोगों का हिसाब तो मेरे परवरदिगार के जिम्मे है, वह एक दिन खूब हिसाब लेने वाला है। मैं तो ईमानदारों को अपने पास से निकालने वाला नहीं हूँ, मैं तो सिर्फ अजाबे अल्लाह से साफ साफ डराने वाला हूँ कि तुम इन बुतों को छोड़कर अल्लाह की इबादत करो।
حضرت نوح علیہ السلام 950 سال تک اپنی قوم کو دن رات ایمان کی دعوت دیتے رہے، لیکن ان کی قوم کے کافر سرداروں نے کہا، اے نوح، اگر تم اپنی حرکت سے باز نہ آؤ گے تو ضرور سنسار کر دیے جاؤ گے۔ نوح علیہ السلام کو دیوانہ کہتے، ان کو جھڑکتے، اور وہ لوگ کہنے لگے، اے نوح، تم ہم سے یقیناً جھگڑے، پھر تم سچے ہو تو جس عذاب کی تم ہمیں دھمکی دیتے تھے ہم پر لاؤ۔ پھر حضرت نوح علیہ السلام نے اللہ سے دعا کی کہ اے میرے پروردگار، میں ان کے مقابلے میں کمزور ہوں، اور جتنی زیادہ میں ان کو راہ راست پر لانے کی کوشش کرتا، یہ ظالم اتنی زیادہ مکاری کرتے۔ تو اللہ نے نوح کے پاس یہ وحی بھیج دی گئی کہ جو ایمان لا چکا، ان کے سوا کوئی شخص تمہاری قوم سے ہرگز ایمان نہ لائے گا، تو تم خواہم خواہ ان کی کارستانیوں کا کچھ غم نہ کھاؤ، اور بسم اللہ کر کے ہمارے روبرو اور ہمارے حکم سے کشتی بنا ڈالو۔ حضرت نوح علیہ السلام کو کشتی بنانے کا کوئی علم نہیں تھا کہ کشتی کیسے بنتی ہے۔ اللہ نے فرشتوں کے ذریعے حضرت نوح علیہ السلام کو کشتی بنانے کا طریقہ سکھایا۔ لکڑی اور کیلوں کی مدد سے 3 منزلہ کشتی بنانے لگے۔ یہ کشتی 450 فٹ لمبا، 75 فٹ چوڑا اور 45 فٹ اونچا تھا۔ حضرت نوح علیہ السلام جب کشتی بنا رہے تھے تو ان کے قوم کے سردار ان سے مسخراپن اور ہنسی اڑاتے اور کہتے، یہاں اس پہاڑی پر پانی کا نام و نشان نہیں اور تم کشتی بنا رہے ہو۔ تب نوح علیہ السلام نے کہا، آج تم خوب ہنس لو، کل ہم تم پر ہنسیں گے اور دیکھیں گے کہ کون سچا ہے اور کون جھوٹا۔ اللہ نے نوح علیہ السلام کو ایک ہدایت دی کہ جب ہمارا عذاب آئے گا تو صرف اپنے گھر والے اور جو لوگ ایمان لا چکے اور ہر قسم کے جانوروں کا نر مادہ کا جوڑا کشتی میں سوار کر لینا، اور جنہوں نے ظلم کیا ہے پھر بعد میں ان کے بچانے کے لیے سفارش مت کرنا، کیونکہ وہ لوگ ضرور ڈبا دیے جائیں گے۔ جب اللہ کا عذاب کا حکم ہوا تب اللہ نے کہا کہ اے نوح، کشتی میں سوار ہو جاؤ۔ نوح علیہ السلام نے اپنے ساتھیوں سے کہا، بسم اللہ مجریہا مرساہا، کشتی میں سوار ہو جاؤ، بے شک میرا پروردگار بڑا بخشنے والا ہے۔ اللہ نے بارش کے لیے آسمان کے دروازے کھول دیے اور اللہ نے زمین کو حکم دیا کہ پانی کے چشمے نکل پڑے۔ دیکھتے ہی دیکھتے پوری بستی پانی میں ڈوبنے لگی۔ جب پانی بڑھنے لگا، نوح علیہ السلام کا ایک بیٹا جو کونے میں ایک الگ تھلگ میں تھا، نوح علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو پکارا، اے میرے بیٹے، ہماری کشتی میں سوار ہو لو اور کافروں کے ساتھ نہ رہو۔ تب حضرت نوح علیہ السلام کا بیٹا کہتا ہے کہ مجھے معاف کیجیے، میں تو ابھی کسی پہاڑ کا سہارا پکڑتا ہوں جو مجھے پانی میں ڈوبنے سے بچا لے گا۔ حضرت نوح علیہ السلام نے اپنے بیٹے سے کہا، ارے کمبخت، آج خدا کے عذاب سے کوئی بچانے والا نہیں مگر اللہ ہی جس پر رحم فرمائے گا۔ اور یہ بات ہو رہی تھی کہ ایک دونوں باپ بیٹے کے درمیان ایک موج حائل ہو گئی اور وہ ڈوب کر رہ گیا، اور جس وقت حضرت نوح علیہ السلام کا بیٹا ڈوب رہا تھا تو حضرت نوح علیہ السلام نے اپنے پروردگار کو پکارا اور عرض کی، اے میرے پروردگار، اس میں تو شک نہیں کہ میرا اہل گھر والوں میں شامل ہے اور تو سارے جہان کے حاکموں سے بڑا حاکم ہے، تو میرے بیٹے کو نجات دے۔ اللہ نے فرمایا، اے نوح، تم یہ کیا کہہ رہے ہو؟ ہرگز وہ تمہارے اہل میں شامل نہیں، وہ بے شک بدچلن ہے۔ دیکھو، جس کا تمہیں علم نہیں ہے مجھ سے اس کے بارے میں درخواست نہ کیا کرو اور نادانوں کی سی باتیں نہ کرو۔ حضرت نوح علیہ السلام نے عرض کی، اے میرے پروردگار، میں تجھ ہی سے پناہ مانگتا ہوں کہ جس چیز کا مجھے علم نہ ہو میں اس کی درخواست کروں، اور اگر تو مجھے میرا قصور نہ بخش دے گا اور مجھ پر رحم نہ کھائے گا تو میں سخت گھاٹا اٹھانے والوں میں ہو جاؤں گا۔ اور زمین پر 40 دن اور 40 رات لگاتار بارش ہوتی رہی اور طوفان نے پوری زمین کو گھیر لیا، پانی پہاڑوں سے بھی اونچا ہو گیا اور پوری قوم ڈوب گئی، اور نوح علیہ السلام کی کشتی لگ بھگ 5 مہینے تک تیرتی رہی۔ اس کے بعد اللہ کی طرف سے زمین کو حکم دیا گیا کہ اے زمین اپنا پانی سوکھ لے اور اے آسمان برسنے سے تھم جا۔ اللہ کا عذاب دھیرے دھیرے کم ہونے لگا اور نوح علیہ السلام کی کشتی چودی نام کی پہاڑی پر جا کر رک گئی۔ تو اللہ کی طرف سے حکم دیا گیا، اے نوح، ہماری طرف سے سلامتی اور ان برکتوں کے ساتھ کشتی سے اترو جو تم پر اور جو لوگ تمہارے ساتھ ہیں۔ اور نوح علیہ السلام کے ساتھ لگ بھگ 80 لوگ بچے تھے۔ چاروں طرف پکار
خبردار دیا گیا کہ ظالم لوگوں کی اللہ کی رحمت سے دوری ہو۔ نوح علیہ السلام اور بچے ہوئے لوگوں سے دنیا پھر سے آباد ہوئی، اور جو لوگ اللہ کی راہ سے بھٹکے تھے ان کا انجام دنیا میں بھی بہت برا ہوا اور آخرت میں بھی ہوگا۔ اس لیے میرے مومن بھائی اور بہنوں، پرہیزگاری اختیار کرو، اور جو اللہ کا سیدھا راستہ ہے اس کو اپناؤ، اور باقی راستوں کو چھوڑ دو، اسی میں بھلائی ہے۔